أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. علم الخواب، خواب میں اپنے چہرے کو اچھا یا برا دیکھنا. آدمی کی شکل چاہے کیسی بھی ہو، وہ پہلے خوبصورت ہے یا خوش شکل ہے یا درمیانی شکل ہے اس کی یا جیسا بھی ہے، خواب میں اگر اپنے آپ کو وہ اپنی اصل شکل سے زیادہ خوش شکل دیکھے تو یہ دلیل ہے مال ملنے کی، خوشحالی کی، کامیابی کی، اور آنے والے وقت میں اس کی ترقی کی منازل طے کرنے کی. یہ اس چیز کی بھی علامت ہے کہ اگر وہ کسی مرض کا شکار تھا، کوئی بیماری نے اسے پکڑا ہوا تھا، تو اسے صحت ہوگی اور وہ طوالت عمر پائے گا. اس کے برعکس اگر وہ اپنے چہرے کو اپنے اصل چہرے کی سے بدلا ہوا دیکھے منفی انداز میں، یعنی کہ چہرہ اس کا مسخ ہوا ہوا ہو، چہرہ اس کا خراب ہوا ہوا ہو یا بد شکل نظر آ رہا ہو، تو اس چیز کی علامت ہے کہ زندگی کے مسائل میں اضافہ ہوگا، مادی معاملات میں خرابی پیدا ہوگی، اور اگر وہ کسی بیماری وغیرہ کا شکار ہے تو اس میں بھی اضافہ ہونے کا بہت زیادہ امکان ہے. ایسی صورت میں اسے چاہیے کہ وہ استغفار کے ساتھ صدقات بھی دے، تاکہ جو خواب میں اس نے اپنے لیے ایک منفی صورتحال دیکھی ہے، اللہ تعالیٰ اسے نجات کا ذریعہ پیدا کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں دین و دنیا میں کامیاب فرمائے. آمین.